السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اسلامک اسکالر کی جانب سے آپ سے مخاطب ہوں۔ آج جس بیماری کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے کھانسی۔ کھانسی ایک عام بیماری ہے جو ہر ایک انسان کو لگ جاتی ہے اور اس کے طرح طرح کے علاج انسان ڈھونڈتا رہتا ہے۔ آج میں آپ کو اس کے مختلف علاج بتاتا ہوں، جن میں سے نمبر ایک یہ ہے کہ ہر طرح کی کھانسی کے مریض دن میں کئی بار خالص شہد چاٹیں، کھانسی بلکہ گلے کے ہر درد میں بھی انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ نمبر دو، اگر کالی کھانسی ہو تو مناسب مقدار میں پسی ہوئی سونڈ یعنی خشک ادرک جو ہوتی ہے وہ خالص شہد پر چھڑک کر اور 7 دن روزانہ صبح اور شام تھوڑا تھوڑا چاٹ لیں۔ کالی کھانسی بلکہ ہر طرح کی کھانسی کے لیے فائدہ ہوگا۔ نمبر 3، ہر گھنٹے کے بعد ایک لونگ منہ میں رکھ کر چباتے اور چوستے رہیں، انشاءاللہ کھانسی کا زور ٹوٹ جائے گا۔ نمبر 4، پودینے کا رس پینے سے بھی کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ نمبر 5، چند کھجوریں کھا کر 1 کپ نیم گرم پانی پی لیں، بلغم پتلا ہو کر خارج ہو جائے گا۔ کھانسی اور دمہ دونوں کے لیے یہ علاج مفید ہے۔ جن کو کھجوریں موافق نہیں آتی وہ یہ علاج نہ کریں، اور آنکھوں کے مریض کے لیے بھی کھجوریں کھانا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تقریباً 25 گرام ادرک کے رس میں شہد ملا کر دن میں 3 بار چاٹنے سے بھی بلغم خارج ہوگا انشاءاللہ۔ نمبر 7، کیلے کے درخت کا پتا سکھانے کے بعد توے پر جلا کر اس کی راکھ شہد میں ملا کر کھانسی کے مریض کو تھوڑی تھوڑی چٹاتے رہیں، انشاءاللہ آرام آ جائے گا۔ شہد میں پیاز کا رس ملا کر پینے سے انشاءاللہ ہر طرح کی کھانسی میں فائدہ ہوگا۔ نمبر 9، تھوڑی سی پسی ہوئی کالی مرچ دودھ میں جوش دے کر پی لیجیے۔ نمبر 10، 2 چمچ ادرک کا رس اور 1 چمچ شہد ملا کر پی لیں، کھانسی سے نجات ملے گی۔ نمبر 11، پیاز ابال کر پینے سے بھی بلغم نکلتا ہے اور کھانسی میں آرام آتا ہے۔ کشمش یعنی خشک انگور اور شکر یا انار کا چھلکا چوسنا کھانسی کے لیے مفید ہے۔ گرم دودھ میں تھوڑی سی ہلدی اور دیسی گھی ملا کر پینے سے کھانسی میں فائدہ ہوتا ہے۔ نمبر 14، پانی میں تھوڑا سا نمک گھول کر پینے سے انشاءاللہ کھانسی کو آرام آئے گا۔ رات کو نمک کی ڈلی منہ میں رکھ لینے سے بھی کھانسی میں کمی ہو جاتی ہے۔ نمبر 16، دواؤں کی دکان پر ملنے والے جوشاندہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پان کے 2-4 پتے توے وغیرہ پر گرم کر کے ان پر ہلکا گرم تیل لگا کر گلے پر باندھنا پرانی کھانسی کے لیے مفید ہے۔ پان کے پتے گرم کرتے وقت یہ خیال رکھیں کہ جل نہ جائیں اور گلے پر باندھتے وقت گرم ہوں مگر نہ اتنے کہ تکلیف پہنچے۔ روزانہ کشمش خشک چھوٹے انگور جس کو پنجابی میں سوگی کہتے ہیں کہ 40 دانے اگر موافق آتے ہوں تو دگنے کرنے میں بھی حرج نہیں، اور 3 عدد بادام لے کر اس پر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر دم کر لیں۔ 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر دم کر لیں۔ اس کے اوپر 2 گھنٹے تک پانی نہ پئیں۔ کھانسی میں بہت مفید ہے، بلغم نکلے گا اور مزید نہیں بنے گا۔ ضرورتاً کشمش کی تعداد بڑھائی جا سکتی ہے۔
بہت چھوٹے بچوں کے لیے حسب ضرورت مقدار کم کر دیں اور تا حصول شفا علاج جاری رکھیں۔ انشاءاللہ یہ سارے جتنے بھی میں نے کھانسی کے علاج بتائے ہیں انتہائی مفید ہیں، اور ان کو آپ انتہائی آسانی کے ساتھ اپنے گھر میں اپنی کھانسی کا علاج جاری رکھ سکتے ہیں، اور آپ کی کھانسی اپنے گھر میں ہی انشاءاللہ ان ٹوٹکوں کو آزما کر ختم کی جا سکتی ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا اسلامک اسکالر چینل ضرور سبسکرائب کریں اور مزید آگے سے آگے شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی ان ٹوٹکوں سے، ان نسخوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔